احد شریف میں اللہ کے حبیب کے حبیب اور اللہ کے محبوب کے محبوب، شیر خدا اور شیر مصطفیٰ، سید الشہداء، سیدنا امیر حمزہ ابن عبد المطلب ابو عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا مزار شریف ہے اور آپ کے ساتھ وہ 70 شہداء وہاں پر آرام فرما ہیں جنہوں نے غزوہ احد میں جامع شہادت پوش کیا. ان ہستیوں کی زیارت کے لیے جانا یہ سرکار دو عالم نور مجسم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے، اور آقا کریم علیہ السلام بڑے اہتمام سے صحابہ کرام کو لے کر جایا کرتے تھے کہ آؤ شہدائے احد کو سلام کر، کیونکہ ان شہداء میں ایک ایسی ہستی جلوہ افروز ہے جس کو آقا کریم علیہ السلام نے اپنی امت کے تمام شہیدوں کا سردار اور امام فرمایا.